إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد معزز حاضرين إمام أبو داود رحمه الله في كتاب سنن أبي داود اور اس میں کتاب السنة کا چوتھا باب ہے باب ترک السلام على اہل الاہواء یعنی جو آدمی بدعتوں کا شکار ہو جائیں نفسانی خواہشات کی پیروی کا شکار ہو جائیں ان سے سلام و کلام ترک کر دینے سے متعلق باب ان سے بات چیت چھوڑ دینے سے متعلق باب ہے دیکھیں اس سے پہلے بات گزری کہ انسان اگر وہ نفسانی خواہشات کا شکار ہو جائے دین کے مسائل میں عبادتوں کے مسائل میں دین کو چھوڑ کر اللہ کے نبی کے احکام کو چھوڑ کر اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی میں پڑ جائے تو یہ ایک گناہ ہے اور امت مسلمہ اس پر یہ فرض ہے کہ وہ بھلائیوں کا حکم دے برائیوں سے روکے بھلائیوں کا حکم دینا برائیوں سے روکنا مختلف طریقے سے ہوتا ہے اس میں ایک مؤثر طریقہ یہ بھی ہے کہ اگر کسی خاندان میں کسی معاشرے میں کسی سوسائٹی میں آپ کا مقام و مرتبہ ہے اور آپ سے تعلق پر لوگوں کو ایک خوشی ہوتی ہے آپ سے تعلق کے کٹنے پر لوگوں کو ایک تکلیف ہوتی ہے تو ایسے حالات میں اگر وہ کسی گناہ میں پڑ جائیں کسی غلطی کا شکار ہو جائیں تو ان کو سدھارنے کے لیے ان کو راستے پر لانے کے لیے آپ کا ان سے تعلق کاٹ لینا یہ ایک شرعی عمل ہے شریعت نے اس کو جائز قرار دیا ہے جیسا کہ اس باب میں دو حدیثیں جو امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے پیش کی ہیں اس کا ذکر بھی ہوگا اور اسی دوسری اور کئی حدیثیں ہمیں ملیں گی دوسری مختلف کتابوں میں تو دیکھیے کسی آدمی کو سدھارنے کی خاطر اس کو راہ راست پر لانے کی خاطر اس سے تعلق کاٹ لینا اس سے بات چیت ترک کر دینا یہ اس وجہ سے ہوتا ہے تاکہ راہ راست پہ وہ آ جائے اگر مسئلہ ایسے ہے کہ آپ کے تعلق کاٹنے سے آپ کے بات چیت چھوڑنے سے اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا اسے کوئی پرواہ نہیں ہوگی تو اس سے تعلق کاٹ کے اس کو اور گمراہی میں ڈھکیلنے کے بجائے اس سے تعلق رکھ کر کے اس کو سدھارنے کی کوشش کی جائے یہ بہتر ہے کیوں کیونکہ شریعت کے جتنے احکام ہیں اس کا ایک مقصد ہوتا ہے اس مقصد کے حصول میں اگر آپ کو کامیابی ہو تو آپ کو کرنا چاہیے اگر اس کے کرنے سے آپ کو کامیابی تو نہیں ملے گی بلکہ الٹا نقصان ہوگا تو اس کو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تو آپ کے اگر قطع تعلق سے اسے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے وہ اور گمراہی میں جائے گا جیسے کسی کا دوست ہے اگر وہ اس سے تعلق کاٹ لے تو اس کی فکر بھی نہیں کرے گا چار اور دوست ملیں گے جو اس سے اور بگڑے ہوئے گے اس سے اور وہ بگڑے گا اور خراب وہ ہوگا تو ایسی صورت میں آپ کا تعلق اس سے رکھنا اس سے بات چیت باقی رکھنا اسے سدھارنا یہ زیادہ افضل اور بہتر ہے بجائے سے کہ آپ تعلق کاٹ لیں اور وہ اور بگڑ جائے ہاں اگر ایسا ہے کہ آپ اس سے تعلق باقی رکھیں گے تو آپ کے بگڑنے کا ڈر ہے اس کے ساتھ رہے کہ آپ بگڑ جائیں گے آپ کے دین کو نقصان ہوگا آپ کی عبادتوں میں فرق پڑے گا آپ کی زبان گندی ہو جائے گی یا کوئی بھی قسم کا آپ کو اپنے آپ پر ڈر ہے تو ایسی صورت میں اپنے دین کی حفاظت یہ اس کی ہدایت سے کہیں زیادہ اہم ہے
اپنے دین کی حفاظت کرنا اس کو راہ راست پر لانے سے کہیں زیادہ اہم ہے. ایسے حالات میں آپ اپنے دین کو بچانے کے لیے اس سے قطع تعلق کر لیں. تو گویا اس کے ایک اعتبار سے تین لیول ہوئے. پہلا لیول یہ ہے کہ آپ کے چھوڑنے سے اس پر اثر پڑے گا, وہ نیکیوں پر آ جائے گا, برائیوں کو چھوڑ دے گا, تو آپ کو تعلق کاٹنا چاہیے تاکہ وہ سدھر کے آ جائے. اور اگر آپ کے قطع تعلق کرنے سے اس پر کوئی فرق نہیں پڑے گا اور بگڑے گا اور جا کے دور دوسروں میں اور بگڑ کے خراب ہو جائے گا, تو آپ کو اس سے تعلق رکھ کر کے اسے سدھارنے کی کوشش کرنی چاہیے, بشرطے کہ آپ کے دین کو نقصان نہ پہنچے. اور تیسرا لیول یہ ہے کہ اگر آپ کے دین کو اس کے تعلق رکھنے میں نقصان ہو رہا ہے, آپ کو, آپ کے گھر والوں کو, آپ کے بچے کو, آپ کے ماحول کو, یا پھر آپ کے اس سے تعلق رکھنے پر دوسرے لوگوں کو نقصان ہو سکتا ہے, تو اس صورت میں آپ کا اس سے قطع تعلق کرنا ضروری ہو جاتا ہے, واجب ہو جاتا ہے. جیسے بعض اوقات بعض علماء بعض بدعتی علماء سے ملتے جلتے ہیں, اٹھتے بیٹھتے ہیں, ان سے تعلق رکھتے ہیں, تو عوام یہ سمجھتی ہے کہ یہ بھی اچھے عالم ہوں گے, ان سے بھی ہمیں ملنا چاہیے, ان سے بھی ہمیں سیکھنا چاہیے, ان سے بھی ہمیں استفادہ کرنا چاہیے. یہ اگر شبہ پیدا ہونے کا ڈر ہے تو اس آدمی کا جو عالم ہے اس عالم سے جو بدعتی ہے تعلق کاٹنا ضروری ہے تاکہ دوسرے نقصان میں نہ رہیں. تو یہ ہے باب کا ایک مختصر سا خلاصہ. اس میں مؤلف رحمہ اللہ نے دو حدیثیں پیش کی ہیں. پہلی حدیث کہتے ہیں حدثنا موسیٰ بن اسماعیل قال حدثنا حماد قال اخبرنا عطاء الخراسانی عن یحیٰ بن یعمر عن عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ قال قدمت على اہلی وقد تشققت یدائی فخلقوني بزعفران فغدوت على النبي صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فلم يرد علي وقال اذهب فاغسل هذا عنك. یہ روایت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. یہ کہتے ہیں کہ میں سفر سے اپنے گھر واپس لوٹا, اپنی بیوی کے پاس آیا, میرے ہاتھ پھٹ گئے تھے. وقت تشققت یدائی, جیسے ایڈیاں پھٹ جاتی ہیں ویسے میرے ہاتھ پھٹ گئے تھے, میرے ہاتھ پھٹ گئے تھے. فخلقونی بزعفران, تو میرے گھر والوں نے اس پہ زعفران لگا دیا تاکہ ہیل ہو جائے, تاکہ وہ جو پھٹا ہوا حصہ جڑ جائے ہاتھ کا. فخلقونی بزعفران, تو زعفران کا اثر میرے ہاتھوں پر صاف دکھائی دے رہا تھا. فغدوت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں اسی حالت میں اللہ کے نبی کے پاس گیا, میں نے جا کر کے اللہ کے نبی کو سلام کیا. فلم يرد علی, آپ نے میرے سلام کا جواب تک نہیں دیا, آپ نے میرے سلام کا جواب نہیں دیا. وقال اذهب فاغسل هذا عنك, جاؤ جا کر کے پہلے اسے دھو آؤ, جاؤ جا کر کے پہلے اسے دھو آؤ, اپنے ہاتھ دھو لو اس زعفران سے. یہ حدیث امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے یہاں پر پیش کر کے یہ بات بتانا چاہی کہ ان صحابی سے غلطی یہ ہوئی, ان کے گھر والوں نے ان کو زعفران لگایا, اور زعفرانی رنگ مردوں کے لیے حرام ہے, مردوں کے لیے زعفرانی رنگ حرام ہے, چاہے وہ بدن پہ لگائیں چاہے اس بدن اس رنگ کا وہ کپڑا پہنے. نبی کریم علیہ السلام نے منع کیا ہے کہ مرد لوگ زعفرانی رنگ کا رنگ استعمال کریں یا کپڑا پہنے. زعفران کھائیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے, لیکن استعمال پہننے کے طور پر, لگانے کے طور پر مردوں کے لیے ناجائز ہے. اور اللہ کے نبی نے دیکھا کہ ایک صحابی لگا کے آئے ہوئے ہیں, آپ کو امت کو سکھانا تھا, اس صحابی کو بتانا تھا, اس غلط چیز سے روکنا تھا, اس کو راہ راست پہ لانا تھا. آ کر کے جب انہوں نے سلام کیا تو اللہ کے نبی نے سلام کا جواب نہیں دیا, اللہ کے نبی نے سلام کا جواب نہیں دیا, بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلی جو بات کہی کہ جاؤ پہلے جا کر کے اس کو دھو آؤ, اسے اپنے آپ سے دور کرو. تو اس سے یہ پتا چلا کہ وقت ضرورت اگر کوئی آدمی کسی گناہ میں مبتلا ہے تو اس گناہ میں مبتلا شخص کا جواب سلام کا بھی کیوں نہ ہو, نصیحت کے لیے, عبرت کے لیے, سکھانے کے لیے, سدھارنے کے لیے نہیں دیا جائے گا. اور خاص طور پر ایسا آدمی ہے کہ جس کے سلام کا جواب نہ دینے سے سلام کرنے والے پر اثر پڑے گا, نہیں جواب دینا چاہیے, اسے قطع تعلق کرنا چاہیے. سلام کا جواب نہ دینا گویا بات چیت کی ابتدا ہی نہیں کرنا ہے, کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں
کہ ملاقات میں سب سے پہلے سلام ہونا چاہیے، سلام کے بعد بات چیت شروع ہوتی ہے. جب سلام ہی نہ ہو تو کیا بات چیت کریں گے؟ بات چیت ہی کیسے ہوگی؟ گویا آپ نے ان سے قطع تعلق کیا، آپ نے ان سے بات چھوڑ دی، آپ نے ان سے بات نہیں کی. لیکن چونکہ گناہ سے روکنا، نافرمانی سے روکنا ضروری تھا، اللہ کے نبی نے سلام کی وجہ یہ کہا کہ اذهب فاغسل هذا عنك، جاؤ جا کر کے پہلے اسے دھواؤ، جاؤ جا کر کے اسے پہلے دھواؤ. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر ان کو اس گناہ سے بچنے کی سب سے پہلے تلقین کر دی کہ اس گناہ سے اپنے آپ کو دھو لو، اس گناہ سے اپنے آپ کو روک لو، اپنے آپ کو بچا لو. تو اسی سے علماء کرام نے یہ بھی دلیل لی ہے کہ اگر کوئی آدمی کسی گناہ میں ملوث ہو تو اس کے اس گناہ سے ڈرانے بچانے کے لیے اس سے تعلق نہیں رکھنا چاہیے. جیسے کوئی آدمی مثال کے طور پر سگریٹ پیتے ٹھہرے ہوا ہے، آپ گزر رہے ہیں، آپ کا ایک مقام ہے، آپ کا ایک مرتبہ ہے، سلام نہیں کریں گے، اسے مت سلام کیجیے. پہلے ایک گناہ میں ملوث ہے وہ، تاکہ پتہ چلے کہ آپ اس سے تعلق توڑ رہے ہیں، آپ اس کے اس عمل سے ناراض ہیں، آپ کو اس سے خوشی نہیں ہے، آپ اس کو ناپسند کرتے ہیں، اس بات کا پتہ ہونا چاہیے. اور خاص طور پر ایسا کوئی آدمی جس کو وہ چاہتا ہے، جسے وہ پسند کرتا ہے، تو ایسی صورت میں اس عمل سے فائدہ یہ ہوگا کہ وہ آدمی ہو سکتا ہے سدھر جائے. یا پھر کوئی آدمی آپ پر سے گزرے جو آلریڈی گناہ میں ملوث ہے، سگریٹ پیتے ہوئے جا رہا ہے یا داڑھی منڈاتے ہوئے جا رہا ہے یا ایسے جا رہا ہے کہ اس کی پینٹ اس کے ٹخنوں سے نیچے لٹک رہی ہے، آپ کو سلام کرے، آپ سلام کا جواب مت دیجیے. اگر آپ کا مقام و مرتبہ اس کے دل میں ہے تو اسے احساس ہونے دیجیے. اور اگر وہ ٹہر جائے، کچھ پوچھنا چاہے، کچھ بتانا چاہے، تو بتائیے کہ پہلے اپنی پینٹ اوپر کر لو، پہلے اس سنت پہ عمل کر لو، پہلے اس گناہ کو چھوڑ دو. یہ ہونا چاہیے تاکہ ہم امت مسلمہ ہیں جن کو اس لیے پیدا کیا گیا کہ تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر، تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ بھلائیوں کا حکم دو، برائیوں سے روکو. نماز چل رہی ہے مثال کے طور پہ، جماعت چل رہی ہے، باہر بیٹھ کے گپے ہانک رہے ہیں، باہر بیٹھ کے بات چیت کر رہے ہیں، مت سلام کریں ان پہ، ان کے سلام کا جواب مت دیں، ان سے تعلق نہ رکھیں، تاکہ احساس ہو کہ جماعت چھوڑ کے وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو گناہ کی حالت میں گناہ سے روکنے کے لیے تعلق کو کاٹنا چاہیے. ایسی بہت سی مثالیں آپ کو صحابہ میں ملیں گی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بچوں کو ایک حدیث بیان کی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں کو مسجدوں سے آنے سے روکنے سے منع کیا. لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں سے نہ روکو، اگر وہ آنا چاہیں تو نہ روکو ان کو. اور انہیں یہ حکم دیا کہ اجازت مانگ کے جاؤ، اور انہیں یہ بتایا کہ تمہاری گھروں کی نماز مسجدوں کی نماز سے بہت زیادہ افضل ہے، زیادہ ثواب والا عمل ہے. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی عورت جانا چاہتی ہے تو مردوں کو یہ حکم دیا کہ اللہ کے گھروں سے اپنی بیویوں کو مت روکو. تو عبداللہ بن عمر کے بیٹے نے کہا کہ ہم روکیں گے، کوئی وجہ ہوگی، بے پردگی ہوگی، فلاں ہوگی، کچھ بھی ہوگا، ہم روکیں گے. تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ لا تمنعوا اماء اللہ، اور تم کہتے ہو کہ لنمنعہن، ہم انہیں روکیں گے. ابن عمر نے کہا کہ جاؤ، میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا، جاؤ میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا. قطع تعلق کر لیا، بات چیت چھوڑ دی اپنے بیٹے سے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے حدیث کی مخالفت کی. حدیث کہتی ہے کہ عورتوں کو مت روکو، اور تم کہتے ہو کہ روکو گے. ایک اور ایسا واقعہ عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، انہوں نے اپنے کسی رشتہ دار کو دیکھا کہ وہ کنکری پھینک کے مار رہا ہے. وہ اس زمانے میں خذف کہتے تھے، یا تو کنکری کو پتھر چھوٹا لے کر کے ایسے پھینک کے مارے، جیسے بچے گولیاں کھیلتے ہیں ایسے، یا پھر ایسے مارے وہ مار رہے تھے. تو انہوں نے روکا کہ دیکھو اللہ کے نبی نے خذف سے منع کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ تم پھینکو گے، کسی کی آنکھ میں لگ جائے آنکھ چلی جائے گی، دانت کو لگ جائے دانت ٹوٹ جائے گا. اب پھینک کر کے نہ تم دشمن کو ڈرا کے بھگا سکتے ہو اس سے، اور نہ تم شکار کر سکتے ہو، تو ایسا عمل کرتے ہی کیوں ہو جس سے لوگوں کو نقصان ہے؟ منع کر دیا. کچھ دن گزرے، اسی صحابی نے اسی آدمی کو وہی دوبارہ کرتے ہوئے دیکھا، تو انہوں نے کہا کہ میں نے تمہیں روکا تھا، منع کیا تھا، پھر تم کر رہے ہو. جاؤ واللہ لا اکلمک ابدا، جاؤ تم سے بات نہیں کروں گا، میں تم سے تعلق میں کاٹ لوں گا. تو اسے یہ پتا چلا کہ لوگوں کو گناہوں سے روکنے کے لیے، بھلائیوں پر لانے کے لیے قطع تعلق کرنا چاہیے. اپنی بیوی سے قطع تعلق کریں، آپ اپنے بچوں سے قطع تعلق کریں،
اپنی والدین کے پورے احترام کے ساتھ، پوری خدمت کے ساتھ، بغیر ان کو غصہ دلائے، بغیر ان کو تکلیف کیے کہ تعلق کیجیے، اپنے بھائیوں سے، رشتہ داروں سے، پڑوسیوں سے، کیونکہ ہم وہ امت ہیں جن کو بھلائی کا حکم دینے، برائیوں سے روکنے کے لیے پیدا کیا گیا ہے. اور اگر ہم کسی برائی کو دیکھ کر کے نہ روکیں تو ہو سکتا ہے ہم بھی گناہ میں برابر کے شریک ہو جائیں. اور اگر ہم اس برائی کو دیکھ کر کے اس سے راضی ہو جائیں تو ہم نہ بھی کر کے اس گناہ میں برابر کے شریک ہیں، نہ بھی کر کے اس گناہ میں برابر کے شریک ہیں. جیسے کسی نے دیکھا کوئی کسی پہ ظلم کر رہا ہے، کوئی مار رہا ہے، گالی بک رہا ہے، فلاں کر رہا ہے، اور یہ بیٹھ کے ہنس رہے ہیں، گویا راضی ہیں اس سے، تو یہ نہ مار کے نہ گالی دے کے برابر مارنے کا گالی دینے کا گناہ پا رہے ہیں، کیونکہ ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ روکتے منع کرتے، لیکن انہوں نے نہ روکا نہ منع کیا. نہیں عن المنکر امر المعروف یہ امت کا فریضہ ہے، ہر ایک پر اس کی اپنی طاقت، اس کے اپنے علم، اس کی اپنی حیثیت کے اعتبار سے اس پر فرض ہے کہ اس سے وہ روکے، اس سے وہ منع کرے. تو جیسا اللہ کے نبی کی حدیث ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ جاؤ جا کے پہلے دھو کے، اس کے بعد آپ نے سلام کا جواب دیا، اس کے بعد آپ نے ان سے بات کی، یہ بات کی بات ہے، لیکن آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا انہیں، فلم رد علی، سلام کا جواب نہیں دیا انہوں نے. تو یہ اخلاق ہمارے اندر ہونے چاہیے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. اور جیسے میں نے کہا کتاب السنہ، عقیدے سے متعلق حدیثیں اس میں پیش کی گئی ہیں، تو یہ ایک عقیدے کے طور پر ہمارے دلوں میں ہونا چاہیے کہ ہمارا ملنا، ہماری محبتیں اللہ کے لیے ہیں، ہمارا نہ ملنا، ہماری نفرتیں اللہ کے لیے ہیں. ہم ملیں گے تو اللہ کے لیے، کٹیں گے تو اللہ کے لیے. یہ ہماری زندگی کا طریقہ، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، باب گزر چکا ہے کہ اللہ کے لیے محبت ہونی چاہیے، اللہ کے لیے نفرتیں ہونی چاہیے، اللہ کے لیے بات کرنی چاہیے، اللہ کے لیے بات چھوڑنی چاہیے. دوسری جو حدیث پیش کی ہے، کہتے ہیں حدثنا موسیٰ بن اسماعیل قال حدثنا حماد عن ثابت البنانی عن سمیت عن عائشة رضی اللہ عنہا انہ اعتل بعیر لصفیۃ بنت حیی وعند زينب فضل ظهر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لزينب أعطيها بعيرا، فقالت أنا أعطي تلك اليهودية، فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فهجرها ذا الحجة والمحرم بعد السفر. یہ روایت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے کہ صفیہ بنت حیی رضی اللہ عنہ، جو اللہ کے نبی کی ایک اور بیوی تھی، ان کا اونٹ بیمار ہو گیا، اور زینب رضی اللہ عنہ جو اللہ کے نبی کی ایک اور بیوی تھی، ان کے پاس ایک سواری زائد تھی، ایکسٹرا سواری ان کے پاس تھی. تو اللہ کے نبی نے اپنی بیوی زینب سے کہا کہ میری ایک اور بیوی جو صفیہ ہیں، ان کو سواری دے دو، استعمال کرنے دو. تو زینب نے کہا اس یہودن کو دوں، انا اعطی تلک الیہودیہ، اس سے پہلے یہودی تھی، اسلام لالی تھی، پہلے یہودی تھی، اس یہودن کو دوں. تو اللہ کے نبی کو غصہ آ گیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے قطع تعلق کر لیا. ذوالحجہ کا پورا مہینہ، محرم کا پورا مہینہ، اور سفر کے بعض دن آپ نے ان سے قطع تعلق کر لیا. یہ حدیث ابو داؤد رحمہ اللہ نے یہاں پہ ذکر کی ہے، اور یہ حدیث امام ابو داؤد نے جو سند بیان کی وہ سند ضعیف ہے، اس کی سند اس کی ضعیف ہے. لیکن اس کی ایک اور سند ہے جس کو لے کر کے یہ حدیث ہو سکتا ہے کہ حسن لغیرہ، صحیح کا سب سے لو درجہ، یعنی حدیثیں جو قبول ہوتی ہیں، قبول ہونے کا سب سے نچلا درجہ، اس حد تک یہ حدیث پہنچ سکتی ہے، پہنچتی ہے. امام البانی رحمہ اللہ نے صحیح ترغیب و ترہیب میں اس حدیث کو حسن لغیرہ گردانا ہے، یعنی حدیث کے چار لیول ہوتے ہیں، ایک صحیح لذاتی ہی جو سب سے ٹاپ لیول کی حدیث ہوتی ہے، صحیح حدیث، صحیح لغیرہ جو اس کے نیچے ہے، حسن لذاتی ہی جو اس کے اور نیچے ہے، حسن لغیرہ جو سب سے نیچے ہے، نیچے سے سب سے نیچلی حدیث حسن لغیرہ، لیکن صحیح ہے، قابل اعتماد ہے، قابل اعتبار ہے، قابل عمل ہے.
تو یہ کم از کم حسن لغیرہ درجے کی حدیث ہے. ابو داؤد نے جو حدیث پیش کی ہے اس کی سند میں ضعف ہے، اس کی سند میں ضعف ہے. خود امام البانی نے بعض جگہ اس کو ضعیف قرار دیا، لیکن مختلف طرق کو ملا کر کے دیکھیں تو یہ حسن لغیرہ تک پہنچتی ہے. اگر اس کو ہم حسن مان لیں مثال کے طور پر، تو اس میں جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ کسی کی غیبت کرنا یہ شریعت میں ناجائز اور حرام ہے. کسی کا ذکر حقارت کے طور پہ کرنا شریعت میں ناجائز ہے، درست نہیں ہے. اور زینب رضی اللہ عنہ نے صفیہ کا جو ذکر کیا حقارت بھرے انداز میں، وہ یہودی. ایک اور روایت میں حضرت عائشہ سے کچھ ایسے الفاظ ہو گئے، وہ پستا قد، وہ گڈی، تعنی کذا و کذا، اشارہ تھا چھوٹے قد والی، ہائٹ چھوٹا تھا ان کا. تو اللہ کے نبی نے کہا تھا کہ تم نے ایسا کلمہ کہا ہے پستا قد گڈی کہہ کر کے کہ اگر اس کو سمندر میں ملا دیا جائے تو پورا سمندر کا پانی گندہ ہو جائے گا. اس کلمے کو سمندر میں ڈال دیا جائے پورا سمندر گندہ ہو جائے گا. تو اگر ایسے اس قسم کے گناہ ہوں تو آپ کو سدھارنے کے لیے قطع تعلق کرنا چاہیے، اور قطع تعلق کرنے کے لیے پہلے اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے، اپنی زبان سدھری ہونی چاہیے، اپنے اخلاق سدھرے ہونے چاہیے، اپنے آپ کو شریعت کا جہاں تک طاقت ہے پابند بنائے رکھنا چاہیے. آپ نے قطع تعلق کر لیا تو آپ کی بیوی آپ کو یاد دلا دی کہ آپ نے وہ کہا تھا، آپ یہ کرتے ہو، آپ وہ کرتے ہو. اسی لیے انبیاء کی جو سیرتیں ہوتی صاف ہوتی تھیں، ان کی سیرتیں بالکل پاکیزہ ہوا کرتی تھیں. اور ایک مسلمان کو اپنے آپ کو پاک و صاف رکھنا چاہیے، تبھی اس کے بولنے کا اثر ہوگا، کہنے کا اثر ہوگا، روکنے کا اثر ہوگا. خود وہ کرتا رہے، اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب، لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے خود اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. لما تقولون ما لا تفعلون، جو خود کرتے نہیں ہو کہتے کیوں ہو. کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، جو کرتے نہیں ہو کہو گے تو یہ کہہ کر کے اللہ کے ہاں غصے کے مستحق نہ ہو جاؤ. تو اسے یہ پتا چلا کہ ہمیں سب سے پہلے عمل پیرا ہونا چاہیے، ہم گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، ہم نیکیوں کے کام کریں، ہم بھلائیوں کے پابند بن جائیں، برائیوں سے اپنے آپ کو روک کے رکھیں. اس کے بعد دروازہ کھلا ہے الحمدللہ، آپ روکتے رہیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اگر نیک نہیں ہیں تو کسی کو روکیں گے نہیں، یہی مطلب نہیں ہے اس کا. لیکن ڈر تو ہوگا نا، بیوی پلٹا کے بول سکتی ہے، سامنے والا پلٹا کے بول سکتا ہے کہ تم اپنے آپ کو سدھارو پہلے. اگر آپ نے کسی کو کہہ دیا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، جاؤ بات نہیں کروں گا، بولے گا تم تو یہ کرتے ہو، تو اپنے آپ کو صاف رکھیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نہیں بولو گے، بولو آپ، ہو سکتا ہے وہ سدھر جائے، ہو سکتا ہے پلٹا کے نہ بولے، ہو سکتا ہے اس میں سدھار پیدا ہو جائے اور اس کے نتیجے میں آپ میں بھی سدھار پیدا ہو جائے. وہ پلٹا کے بولے گا تو آپ کو بھی احساس ہوگا کہ مجھے بھی نہیں کرنا چاہیے. تو بعض لوگ کیا کہتے ہیں، بعض لوگوں غلط فہمی ہے، شیطانی وسوسہ ہے، جب تک ہم نہیں کریں گے کسی کو نہیں بولیں گے، جب تک ہم خود عمل نہیں کریں گے کسی کو نہیں بولیں گے، شیطانی وسوسہ ہے. نہیں، بولیں آپ دوسروں کو، بولیں آپ دوسروں کو، کوئی بات نہیں. ایک اور شیطانی وسوسہ ہے، ہم کریں نہ کریں اس سے ہم کو لینا دینا، ہم کو بولنا ہے صرف. ایک اور شیطانی وسوسہ، ہم کریں نہ کریں بات کی بات ہے، ہم کو بولنا ہے صرف، بولتے رہیں گے لوگوں کو، بتاتے رہیں گے صرف، ہمارا عمل ہمارے ساتھ، تمہارا عمل تمہارے ساتھ. نہیں، اگر یہ ایٹیٹیوڈ ہے کہ میں کروں نہ کروں اس سے آپ کو لینا دینا نہیں ہے، آپ کو نہیں کرنا چاہیے، تو وہاں پر یہ بات آئے گی کہ اللہ کو سخت ناپسند ہے، غصہ دینے والی بات ہے کہ آپ لوگوں کو حکم دو خود اپنے آپ کو بھول جاؤ. تو یہاں پہ ہوا یہی کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب زینب سے یہ سنا کہ اس یہودن کو دوں، اللہ کے نبی نے ان سے تعلق کاٹ لیا. اس حدیث کو ہم صحیح مان لیں، حسن لغیرہ مان لیتے ہیں، تو تقریباً 2 سے زائد مہینے آپ نے ان سے بات نہیں کی، 2 سے زائد مہینے، جبکہ اللہ کے نبی کی زندگی میں ایک ساتھ زیادہ سے زیادہ 9 بیویاں تھیں. 9 کی باری آپ 60 دن میں اگر رکھیں گے تو کم سے کم 6-7 مرتبہ تو آتی ہے. آپ نے تعلق کاٹ لیا ان سے، گئی نہیں ہو سکتا ان کے پاس، بات ہی نہیں کہ آپ نے ہو سکتا، ناراض تھے ان سے. یہ ناراضگی کا اظہار ہونا چاہیے، قطع تعلق ہونا چاہیے. باب ترک السلام علی اہل الاہواء، بدعتیوں پر سلام و کلام نہیں ہونا چاہیے، ان سے سلام و کلام روک دینا چاہیے تاکہ رک جائیں سلام و کلام سے اور وہ گناہوں سے رک جائیں. تو یہی بات اس میں بیان کرنا چاہیے، اللہ کے نبی نے ان سے تقریباً 2 مہینے سے زیادہ تعلق کاٹ لیا تاکہ وہ اپنے آپ کو سدھار لیں. اور جس سے اللہ کے نبی بات نہ کریں وہ کیسے اپنے آپ کو بگڑا باقی رکھے گا، سدھار لے گا اپنے آپ کو؟ اور معاشرے کے اچھے لوگ جب لوگوں سے تعلق روک لیں گے
ان کے اگر نیتوں میں خیر ہے تو اپنے آپ کو سدھار لیں گے، اگر ان کا ضمیر ہی مرا ہوا ہے تو وہ لوگوں کو پرواہ نہیں ہوگی. اگر معاشرے کے علماء، نیک لوگ، بڑے لوگ، سرکردہ لوگ، حیثیت والے لوگ جو نیک ہوں، وہ اگر کسی سے تعلق کاٹ لیں، جس سے تعلق کاٹا گیا اس پہ اگر ضمیر زندہ ہے تو اپنے آپ کو سدھار لے گا، اگر ضمیر مر گیا تو اسے پرواہ نہیں ہوگی، چاہے جو میرے سے بات نہ کرے، میں اپنی جگہ خوش ہوں، میں اپنی جگہ راجا. تو معزز حاضرین، اس میں ہی بتایا گیا ہے کہ دیکھیے، ہم پیدا اس لیے ہوئے ہیں تاکہ ہم بھلائی کا کام کریں، برائیوں سے روکیں. یہ ہماری طاقت پر ہمیں کرنا چاہیے، اور سامنے والے کی مصلحت، فائدہ نقصان کو دیکھتے ہوئے. اگر آپ کے تعلق کاٹنے سے اور بگڑ جائے گا تو آپ مت کٹیں، اس سے جڑ کے رہیں، اسے سدھارتے رہیں. آپ کے کٹنے سے سدھر جائے گا تو کٹیں، آپ کٹیں اس سے، آپ اس سے کٹ کر کے اس کو سدھارنے کی کوشش کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ، ہم بجائے اس کے کہ ہم روکیں، ہم خود ساتھ دیتے ہیں برائیوں میں، ہم خود ساتھ ہو جاتے ہیں برائیوں کے. ہم کب روک پائیں گے؟ اور جب روکیں گے تو کیا ہماری تاثیر ہوگی؟ ہماری بات میں دم ہوگا؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مسائل کو سمجھنے، اپنے زندگی کے مقصد کو جاننے، اور اپنے آپ کو شریعت کے مطابق لگائے رکھنے، اپنے عقیدے کو سدھارنے، اور جس فریضے کی خاطر اللہ نے ہمیں پیدا کیا، اس فریضے کو صحیح طور پر ہمیں ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اگر کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتے ہیں. بڑا اہم سوال آپ نے کیا، جزاک اللہ خیر. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ایک دوسرے سے تعلق کاٹنا نہیں چاہیے، اگر کوئی کسی سے تعلق کاٹتا ہے تو اس کی لمٹ 3 دن ہے، 3 دن سے زیادہ بات چھوڑیں گے تو گناہ ہوگا، اعمال قبول نہیں ہوں گے. ہر پیر ہر جمعرات کو اعمال اللہ کے ہاں پیش کیے جاتے ہیں، آپ کے اعمال پیش ہوں گے، اللہ کہے گا اٹھا کر رکھو سائڈ میں، اس کو اللہ اٹھا کے سائڈ میں رکھوا دے گا. ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر بات یہ سمجھیں کہ یہ دنیاوی مسائل کے لیے ہے. آپ کا جھگڑا ہو گیا، اللہ محفوظ رکھے، کسی اپنے بھائی سے، کسی اپنے پڑوسی سے، کسی مسئلے پر، پارکنگ کے مسئلے میں ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو، جھگڑا ہو گیا آپ میں، تو میں ہو گئی، تو اس صورت میں آپ نے کیا کیا؟ غصے میں آ کے اس سے بات چھوڑ دی. آپ کو نے وہ نہ روز بات کرتے تھے، کم از کم سلام علام ہو جاتا تھا، آپ نے بات چھوڑ دی. تو ایک دن ٹھیک ہے، غصہ دکھاؤ چلے گا، 2 دن ٹھیک ہے، ناراض رہو چلے گا، 3 دن ٹھیک ہے. 3 دن ختم ہونے سے پہلے آپ کو تعلق دوبارہ بنا لینا چاہیے، اگر نہیں بنائیں گے تو آپ حرام میں پڑ رہے ہیں. دنیا کی خاطر کیے گئے کام، دنیا کی خاطر، جس میں دنیا کا فائدہ ہوتا ہے، دنیا سے ہٹ کر کے دین کے لیے ہو تو اس میں لمٹ نہیں ہے، زندگی بھر بھی ہو سکتا ہے، زندگی بھر بھی ہو سکتا ہے. صحابہ نے کہا واللہ لا اکلمک ابدا، جاؤ میں تم سے کبھی بات نہیں کروں گا، کبھی انلمیٹڈ، کبھی بات نہیں کروں گا. اور اللہ کے نبی نے، جیسا اس حدیث کو ہم صحیح مان لیتے ہیں، تو 2 مہینے زیادہ آپ نے ان کو حجر کیا، چھوڑ دیا، ان سے بات نہیں کی مثال کے طور پر. تو دین کے لیے ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، دنیا کے لیے ہو تو 3 دن لمٹ ہے، اس سے زیادہ بات آپ نہیں چھوڑ سکتے. لیکن آپ کے پیچھے شیطان پڑا ہے، وہ دنیا کو بھی دین دکھائے گا، دنیا کو بھی دین کے رنگ میں لا کے آپ کے بات چھوڑنے کو جائز قرار دے گا، چھوڑ سکتے ہو، کوئی حرج نہیں. دیکھیے، شیطان کے وسوسے سے محفوظ رہیں، وہ دین کا رنگ دے دے گا اس کو، کہے گا جیسے ابھی پارکنگ کا مسئلہ ہو گیا، جھگڑا ہو گیا، ظلم ہے، ظلم اسلام میں حرام ہے، شریعت کی مخالفت ہے، اس وجہ سے ہم اسے تعلق کر چکاٹ رہے ہیں، ظالم پر اللہ کی لعنت ہے، ہم ظالم سے تعلق نہیں رکھیں گے. جبکہ مسئلہ وہ نہیں، مسئلہ آپ کی پارکنگ کا ہوگا، آپ کے کسی چھوٹے موٹے مسئلے کا ہوگا. اور اگر یہی تعلق کا کاٹنا دنیا کی خاطر ہو رہا ہے، اپنے کسی رشتہ دار سے آپ کٹ رہے ہیں، تو گناہ بہت بڑھ جاتا ہے. رشتے کو کاٹنا اللہ سے اپنے آپ کو کاٹنے کے برابر ہے. تو فرق کریں دونوں میں، دنیا کی خاطر ہو تو لمٹ، ہاں غصہ ہے انسان کو، ظاہر کرو نا غصہ، کوئی بات نہیں، ناراض اظہار کرو ناراضگی کا، لیکن لمٹ ہے 3 دن کے اندر تک. اس کے بعد 3 دن سے پہلے جو حالات تھے اس نارمل سی پہ آپ کو آ جانا چاہیے. ایسے نہیں کہ دوست بن جاؤ اس کے، دوست دل نہیں چاہ رہا ہے آپ کا، یہ بھی نہیں ہے.
اور ایسے بھی نہیں کہ پہلے کے مقابلے کٹ گئے بہت زیادہ، وہ بھی نہیں، نارمل ہو جاؤ، نارمل ہو کے رہو، الیک سے لیک ہوتا رہے، سلام علام ہوتا رہے، کافی ان شاء اللہ تعالیٰ. اللہ اعلم. دیکھیے جادو کرائے ہیں اس کا پتہ چلنا کیسے ہے یہ بڑا اہم ہے. اگر جادو کرائے ہیں پتہ چل رہا ہے آپ کو رقیہ پڑھنے کے بعد، رقیہ پڑھائے آپ، شیطان آ کے بولا کہ فلاں کرائے ہیں، بات نہیں مانیں گے آپ، شیطان جھوٹا ہے. اکثر یہ ہوتا ہے جتنے رقیے کے مسائل چل رہے ہیں اور جب سے رقیہ ذرا زیادہ چلنے لگا ہے یہ سب مسائل زیادہ ہو گئے ہیں. شیطان اس اپنے عمل کے ذریعے رشتے کاٹ رہا ہے. ہو سکتا جادو نہیں کرائے ہوں گے، ہو سکتا کوئی اور کرایا ہوگا، ہو سکتا شیطان جھوٹ بول رہا ہوگا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. رقیے کے ہاں اگر وہ آ کے اعتراف کرتے ہیں کہ ہاں میں نے کرایا تھا، معافی چاہتا ہوں وغیرہ وغیرہ، تو مسئلہ الگ ہے. جب تک آپ کو یقینی طور پر پتہ نہ چلے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ رقیے کے ذریعے یقینی طور پر پتہ آپ کو نہیں چل سکتا کیونکہ شیطان جھوٹا ہے. جس مخلوق کو آپ دیکھے نہیں اس کے بعد مانیں گے کیسے؟ مانتے ہیں تو آپ غلط کرتے ہیں، آپ رشتہ کاٹ رہے ہیں. آپ اگرچہ کہ وہی جادو کرایا کیوں نہ ہو، آپ کو رشتہ کاٹنے کی اجازت نہیں ہے اس کی بات مان کر کے. تو جادو وغیرہ کے مسائل کیا ہیں کوئی جانتا نہیں ہے، سب خفیہ چھپ کر کے کیے جانے والے کام ہوتے ہیں. تو اگر اس طریقے سے معلوم ہو تو آپ رشتہ نہ کاٹ کر کے احتیاط کر لیں، جیسے کھانے میں کھلا کے کرا دیا ہو، گھر پہ آنا جانے میں کچھ مسئلے ہوئے ہوں، تو آپ اس کو ایک ایسے لمٹس میں لے کے آئیں کہ آپ بھی سیف رہیں رشتہ بھی نہ کٹے، آپ بھی سیف رہیں رشتہ بھی نہ کٹے، ایسے آپ کو کرنا چاہیے. اور یہ رقیے میں جو بات چیت ہوتی ہے سب چیزیں جائز نہیں، ان سے علماء نے منع کیا ہے. زیادہ زیادہ بات جو ہوگی اخرج عدو اللہ، بس اللہ کے دشمن نکل جائے، اتنا ہی بولیں گے. کون بھیجا، کیوں آیا، کب سے ہے، اسلام لا لے، سدھر جا، جائز نہیں ہے، حلال ہے، حرام ہے، نہیں، آپ مکلف نہیں اس کے، آپ مکلف نہیں اس کے. آپ کو سامنے والا 10 سال 20 سال کا ساتھی کبھی دھوکہ دیتا ہے، دھوکہ کھا جاتے ہیں آپ اس سے، جس کو آپ دیکھے ہی نہیں، اس پہ بات کیسے یقین کریں گے؟ اس کی بات پہ بولے گا میں مسلمان ہوں، ہاں ماشاء اللہ مسلمان ہے، اسلام لا، وہ کہے گا ہاں اشہد اللہ الہ الا اللہ، ہاں کلمہ پڑھ لیا، کسے پتا جھوٹ پڑا ہوگا. اس غیب میں آپ کو داخل ہی نہیں ہونا ہے. اگرچہ آپ دیکھیں گے اہل حدیث علماء بھی اس میں داخل ہو رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، آپ مت جائیے اس میں، آپ مت جائیے اس میں، کیونکہ سب غیب ہے. بلکہ شیخ البانی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ جس طریقے سے کاہن یا نجومی جو غیب بتاتے ہیں ان کے پاس جا کر آپ کچھ پوچھ لیں گے، صرف آپ کی 40 دن کی نماز نہیں ہوگی، صرف پوچھ لیں گے، تو پوچھنے کے بعد اس کے بتانے پر مان لیں گے تو آپ کافر ہو جائیں گے. نجومی یا کاہن، اب یہ کون سا علامہ ہے شیطان جو اس کی زبان پہ بول رہا ہے؟ پوچھنا ہی نہیں چاہیے، کون بھیجا، کیوں بھیجا، کہاں بھیجا، کیسے بھیجا، کیا ضرورت ہے آپ کو؟ آپ کو نکالنا ہی نکالیے، بس اتنا ہی کریں گے بس. اور اگر مان لیں گے آپ، اس پر مان کے تعلق کاٹ لیں گے، تو کہیں کفر میں نہ پڑ جائیں، پلس رشتہ کاٹنے کا اور مزید گناہ، تو اس سے پرہیز کریں. اللہ اعلم. ختم کر لیں گے، آخری سوال ہے جی. دیکھیے جو سود کھانے والے، حرام کاروبار کرنے والے، گھروں پہ میوزکیں چلانے والے، بے پردہ اپنی بیویوں کو پھرانے والے، ان سے تعلق کاٹیں آپ، ان سے تعلق کاٹیں آپ، تاکہ انہیں سدھار ہو، وہ سدھریں. اگر ایسا ہو کہ آپ کے تعلق کاٹنے سے ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا اور بگڑیں گے، تو آپ تعلق اتنا رکھیے کہ آپ کو نقصان نہ ہو، اس کے سدھار کا راستہ کھلا رہے. تعلق کاٹ لیں گے تو آپ کی کوئی بات نہیں مانے گا، وہ آگے آپ کے پاس سنے گا ہی نہیں. اتنا تعلق رکھیں کہ آپ کے دین کو، آپ کے گھر کو، آپ کے حلال و حرام کے مسئلے کو نقصان نہ ہو، اور آپ کے لیے دروازہ کھلا ہو سمجھانے کا. وہ کیسے مینیج کرنا ہے ہر انسان اپنے طور پہ جانتا ہے، اور اس کی نیت کو اللہ بہتر سمجھتا ہے. اللہ اعلم.